حضرات تنظیم جعفری کے چیئرمین عالی جناب مولانا سید شوز اب قاسم جرمی صاحب اپنی علالت کے باوجود یہاں پر تشریف لائے، اور جو انداز تقریر تھا آپ نے اس سے اندازہ لگایا ہوگا کہ مکمل صحت نہیں ہوئی ہے، جلد از جلد بارگاہ امام زمانہ میں دعا ہے کہ مولا ان کو صحت یاب کرے۔ وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے، زیادہ بس یہاں پر ایک تقریب بھی ہوتی ہے جو شاد مسرت مہمانان خصوصی کو بڑھائی جاتی ہے، لہذا میں گزارش کروں گا کہ شاد مسرت یہاں پر لائی جائے اور ہمیں مولانا شوزف قاسم جرمی صاحب کے ہاتھوں مہمانان خصوصی بالخصوص آل مہاراشٹر کانگریس کمیٹی کے سیکریٹری جناب ذیشان احمد صاحب کی خدمت میں شال پیش کی جائے۔ جواد میاں صاحب شال دے دیے گا۔ وعلیکم السلام۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ دوسری شال ہمارے جناب ناصر دوسانی صاحب، ناصر بھائی تشریف لائیں، ایک سلوات بھیج دیں آپ حضرات محمد والے۔ ہاں ناصر بھائی ہمیں اتنی دور سے گجرات سے اسی جشن کے لیے خصوصیت کے ساتھ تشریف لائے ہیں، اور خطیب الایمان مولانا سید مظفر حسین صاحب طاہر بری صاحب سے انتہائی عقیدت رکھتے تھے اور بہت محبت رکھتے ہیں یہ، اور وہ بھی ان سے بہت محبت رکھتے تھے۔ عالی جناب محمد ہاشم صاحب ایڈوکیٹ جو مزار شیر سال ساگرہ کے جوائنٹ سیکریٹری ہیں، لیکن بزرگ بھی ہیں اور کافی عرصے سے یہ مزار شہید پر خدمات انجام دے رہے ہیں، سلوات بھیجتے ہیں حضرات محمد والے۔ جناب وسیع الحسن صاحب، منع بھائی جہاں پر بھی ہوں تشریف لائیں، وسیع الحسن صاحب نہیں ہیں۔ جناب حسن مہدی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں، حسن مہدی صاحب تشریف لائیں، ان کو مولانا شوزب قاسم جرولی صاحب شال اڑھا رہے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یا علی۔ حضرات یہ نثری دور تمام ہوتا ہے اور میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں علی جناب مولانا بلال قاسمی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور حسب دستور منظوم نذرانہ عقیدت کا آغاز ہو۔ میں ایک سلوات بھیج دیں حضرات محمد و آل محمد۔